8 जुलाई 2024 को फाइनेंस मिनिस्टर को जनाब औरंगज़ेब साहब को एक ख़त आया। ये ख़त आया था आइटा के कंट्री मैनेजर पाकिस्तान की जानिब से, और उसमें एक बताया गया उस ख़त में, मैं आपकी स्क्रीन पर दिखा देता हूँ कि क्यों ये जो गैर मुनासिब इजाफे के साथ जो हमारे हवाई कराए हैं उनके अंदर गैर मामूली टैक्सेस लगा के इजाफा करके इन्होंने पाकिस्तान में 4.5 लाख लोग जो इस पेशे से, इस शोबे से मुंसलिक हैं, उनकी जॉब्स को, उनकी लाइवलीहुड को किस तरह थ्रेटन किया है। इसी तरह का आयसा का एक खत आया कि जिसमें उन्होंने सिविल एविएशन के ऊपर उन्होंने उंगलियां उठाई और उन्होंने बताया कि क्यों इस सिविल एविएशन की वजह से दीगर एयरलाइंस जो हैं उनका काम ख़राब हो रहा है। बट दैट इज़ फॉर अनदर डे। टुडे इज़ PIA एंड द फाइनल नेल इन द कॉफिन फॉर PIA। नसीर वागा एक ऐसे आप समझे रिपोर्टर एनालिस्ट कह लें जो बहुत सालों से इसकी एविएशन की बीट कर रहे हैं। सबसे पहले उन्होंने दुनिया TV के ऊपर हमारे साथ काम किया, फिर उन्होंने ARY के ऊपर किया, फिर उन्होंने PNN के ऊपर मेरे साथ काम किया, और अब जो चैनल 1 है उसके ऊपर ये काम कर रहे हैं, और बड़ी गहरी नज़र है इनकी एविएशन इंडस्ट्री पे। वागा साहब, ये जो आपको मैंने दिखाई रिपोर्ट जो इन्होंने इन्वेस्टर्स को भेजी, इसको देख के आपकी पहला इंप्रेशन क्या पड़ता है? बशीर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर द कॉम्प्लीमेंट्स। एज ए एविएशन जर्नलिस्ट या एनालिस्ट, आपने बिल्कुल सही कहा। जैसे ही आपने ये निकलवाई है, इसको देखने के फ़ौरन बाद ये पता चलता है कि ये सारा एक धोखा है, ये सारा एक फ्रॉड है। मेरा नहीं ख्याल ये सारी रिपोर्ट्स पढ़ने के बाद, जो कि है ही झूठ पर मबनी, जिसमें बहुत सारी चीज़ें उन्होंने गलत दी हैं, कट एंड पेस्ट की हुई हैं, कौन होगा जो इसको ख़रीदेगा? मेरा ख्याल है, देखिए, जब आप कोई चीज़ बेचते हैं तो वाई सेलिंग, ये भी तो लिखते ना कि हम कौमी एयरलाइन को बेच क्यों रहे हैं। भाई, आपने 1946 से बनी हुई एयरलाइन जो दुनिया की टॉप 10 एयरलाइंस में शामिल थी, वो गिरती गिरती अब वेंटिलेटर पे है, और आज कहा जा रहा है कि जी उसका जनाजा उठने वाला है। वो आज प्राइवेटाइज होने के लिए बिल्कुल तैयार खड़ी है। और कौमी एयरलाइन जिसके ऊपर नेशनल फ्लैग कैरियर का एजाज़ हासिल था, आप देखें उसे, और अब उसको हम गैर के हाथों में मुबश्शिर साहब देने जा रहे हैं। वाई इस सारी डॉक्यूमेंट के अंदर एक पेज लगाते कि वाई वी आर सेलिंग दिस नेशनल एयरलाइन, फिर ये फिजिबल नहीं है तो ही ये बेचने जा रहे हैं ना। ये जो इन डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक, आपने बिल्कुल सही कहा, हैं वो लोग पाकिस्तान में जिन्होंने असल में ये लेनी है। और अल्टीमेटली मैं आपके शो में ये बात बता रहा हूं, PIA की जितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स और सब कुछ है, आप देखें, इसमें उन्होंने अभी शामिल ना करनी है ना की हैं। वो किन को मिलेंगी? जो ये एयरलाइन औने पौने दामों लेगा ना मुबश्शिर साहब, उसको वो सारी बिल्डिंग्स लीज पे दे दी जाएंगी। इंटरेस्टिंग बात है वागा साहब, आपको पता है कि मई से अभी तक आपने बैंकों को पेमेंट नहीं की। क्या वजह है? जी बिल्कुल, उसकी वजह यह है कि आपकी मुतादिद जो लोन्स हैं वो उतर चुके हैं जी, और अब टेक्निकली सही मान तो नहीं है बात, लेकिन टेक्निकली PIA प्रॉफिट में है। बिल्कुल, ये दुरुस्त है आपकी इंफॉर्मेशन। इस वक्त आप PIA के जिस भी बंदे से, फाइनेंस वाले से पूछ लें, वो कहता है कि अगर आप हमारे ऊपर जो पुरानी लायबिलिटीज है ना, जो हमारे कर्जे हैं, अगर आप उनको एक तरफ कर दें तो वो वाकई प्रॉफिट में जा रहे हैं। नो डाउट PIA के पास एक बहुत बड़ा, देखिए, UAE का, सऊदी अरब का ही इतना ऑपरेशन है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि PIA था भी तो ये ना, आप देखिए ना, पेरिस, लंदन, एम्स्टर्डम, टोरंटो, न्यूयॉर्क, कोपेनहेगन, मिलान, स्विट्जरलैंड, मेलबर्न, सिडनी, टोक्यो, कहां गया? अब सारा कुछ खत्म हो गया। मसला ये है कि आपके पास पुरानी एक सवारी है और आपने उसकी पूरी डेंटिंग पेंटिंग कराई है। फर्ज करें उसकी कीमत लगाई है 10,000 किसी ने। अब आपने उसकी डेंटिंग पेंटिंग करा ली, उसकी सीट्स बदला ली, उसका पूरा इंजन ओवरऑल हो गया, नए रिम्स पड़ गए, नए टायर पड़ गए हैं, सब कुछ नया हो गया, और अब आप कह रहे हैं मैंने तब भी 10,000 की बेचनी है, तो एक तुक नहीं समझ आता। मैं आपको बताऊं कि PI की निजकारी का अमल जो है टेक्निकली गुज़िश्ता साल अक्टूबर में निगरान हुकूमत ने शुरू किया। काकड़ साहब ने उस वक्त आके, और बड़ा फवाद हसन फवाद उस वक्त जो थे वो प्राइवेटाइजेशन के चैम्पियन थे और वो कर रहे थे। अब इसको निगरान हुकूमत ने कहा कि एक सफ़ेद आती है, ठीक है, मईशत पे बहुत बड़ी बोझ है,
اور ان کا اگر اس کی نجکاری نہ کی گئی تو یہ معیشت خود ہی دب جائے گی. پوری کی پوری پاکستان کی معیشت جو ہے پی آئی اے کی نجکاری سے منسلک کر دی گئی ہے. اچھا, اب اس میں نگران کابینہ نے کچھ اپروولز دے دیں جو لیگل ڈپارٹمنٹس کے تھرو ویٹ نہیں ہوئی تھیں, جو اور طریقوں سے ویٹ نہیں ہوئی تھیں, اور اس میں کافی فالٹس رہ گئے اور گرے ایریاز رہ گئے اس پالیسی کے اندر جو انہوں نے اپروو کی. یعنی پورے عمل میں تیزی لانے کے لیے مقننہ سے تو پوچھا ہی نہیں نا گیا کسی سے. تو اب کیا ہوتا ہے اس میں, وہی چیزیں جو انہوں نے نہیں پوچھی تھی وہ اب ان کے لیے آگے رکاوٹ بن گئی ہیں. اب کیا ان اقدامات میں پورا جو عمل ہے اس کی نگرانی کے لیے فائنینشیل ایڈوائزر کی خدمات حاصل کرنا تھی. ارنسٹ اینڈ ینگ کو انگیج کیا گیا. اب ارنسٹ اینڈ ینگ جو ہے وہ آڈٹ فرم ہے یا اکاؤنٹنگ فرم ہے جی, وہ ایویشن فائنینشیل ایکسپرٹ بالکل نہیں ہے, نام ان کا کوئی تجربہ نہیں. اگر یہاں پہ میکنزی کو کرتے یا اسی کو کرتے تو سمجھ آتا تھا مجھے کہ ہاں جی جو ایمریٹس کے بھی تھے اور اتحاد کے بھی تھے, قطر کے بھی تھے, تو وہ سمجھ آتا تھا. بہرحال معاملے کو بہت ہی محدود رکھا گیا. صرف چند ایک لوگوں کو جو خاص مشیر تھے ان کو پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے, تاکہ کسی کو پتا نہ چلے کانو کان کہ میں نصیر واگا کو یہ ایئر لائن میں نے بیچنی ہے. نتیجہ کیا ہوا کہ ارنسٹ اینڈ ینگ نے ایک بڑی ناقص قسم کی رپورٹ بنائی جو کہ آپ کے سامنے اور آپ نے دکھا دیا, سامنے ہی ہے سارا کچھ. اب پھر کیا ہوا, ارنسٹ اینڈ ینگ نے ٹینڈر بھیجنے کے بعد 16 گروپس کی نشاندہی کی. خود اس کمپنی نے 16 گروپوں کی نشاندہی کی. ایسی عجیب بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ خرید سکتی ہے. وہ کیا, ان کا کہ وہ پی آئی اے کی نجکاری کے لیے ان کمپنیز کو ٹارگٹ کرنا چاہیے, یہ خریدیں گے تو یہ چل جائے گی. اچھا جی, کچھ ایسے ناموں میں اب آپ کو میں بتاتا ہوں, بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. آپ کو یہ نام سنیں آپ اپنی کرسی سے نہ گر جانا, ذرا پکڑ کے رکھیں اپنی کرسی کو, اور صوفے پہ بیٹھے ہیں تو ذرا پیچھے ہو کے بیٹھ جائیں. سب سے اوپر انہوں نے لکھا ہے گورمے بیکرز کا نام, کہ گورمے بیکر جو ہے وہ پی آئی اے کی نجکاری کے لیے نمبر 1 ٹارگٹ ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا ٹی بی ایل انشورنس کمپنی, پھر حبیب اللہ کنسٹرکشن کمپنی, یہ بھی اس میں شامل ہیں. اب ان کا کوئی ہوا بازی سے تعلق نہیں ہے, ان کا کوئی ایویشن بزنس سے تعلق نہیں ہے, لیکن بہرحال ان کو اپنی اس کا پتہ تھا. اب کل 8 کمپنیوں نے اس عمل میں حصہ ڈالا. یہ ارنسٹ اینڈ ینگ کو اب ذرا چھوڑ دیں, 8 کمپنیوں نے اس میں حصہ ڈالا, جن میں 2 کمپنیوں کو انہوں نے پہلے سے ڈسکوالیفائی کر دیا, کہہ دیا کہ جی یہ صحیح نہیں ہے. ایک کمپنی جو تھی وہ اس کے پر غالباً ایلیگیشن یہ تھی کہ شاہ رخ جتوئی کے چاچے کی ہے, وہ جو کراچی قتل کیس واقعہ ہوا تھا. اب مجھے نہیں پتا اس کی کیا ہے. دوسری کمپنی جس کو ڈسکوالیفائی کیا وہ تھی جیریز انٹرنیشنل. اچھا, اب جیریز انٹرنیشنل پاکستان میں اگر کوئی ایویشن کی کمپنی ہے تو وہ صرف جیریز ہے. وہ ساری فیسلٹی, وہ ساری ایویشن کو جانتی ہے. پیسنجر ہینڈلنگ, کارگو ہینڈلنگ, ایئر لائن ہینڈلنگ, ریمپ سے لے کے ہر چیز کا ان کو ایکسپیرینس ہے. اور پچھلے پتہ نہیں سال سے ہے, جیریز کو اس میں سے نکال دیا انہوں نے بڑے کنوینئنٹلی. اب کون بچے باقی, اور کیوں نکالا؟ کہ ان کا تجربہ کم ہے. جیریز دیکھیں نا, مجھے لگتا ہے کہ یہی ہوگا. اور اس کے بعد باقی 6 جو تھی اس میں جی ایئر بلو بھی ہے, فلائی جنا بھی ہے, عارف حبیب گروپ ہے, پھر اس میں طبع گروپ ہے, پاک ایتھنول گروپ ہے, اور اس کے اندر اب اس میں کیا ہے, سیال ایئر لائن والے بھی ہیں, اس میں شہریار صاحب بھی ہیں, یہ بول ٹیلی ویژن کے مالک ہیں, اور ڈیوو کے وہ بھی ہیں. لبرٹی گروپ ہے میاں عامر محمود وغیرہ کا, اور اس کے بعد بلو ورلڈ سٹی اس کا بھی ہے جو سونو ٹی وی ہے جن کا. اور اس کے بعد پی آئی اے کے کاروبار. ہوا کیا جب یہ سارا کچھ انہوں نے دیا؟ اچھا یہ لسٹ ہے. جی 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 یار, یہ وہ مایا ناز لوگ حیران کن بات ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ ایئر بلو, فلائی جنا اور ایئر عربیہ بڑے حیران, اور ایئر سیال وہ نکل کے ان کا نہیں یہ ہمیں سمجھ نہیں آتی, کیونکہ آپ نے دیکھ لیا وہ ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے, اور بات ہی نہیں کی انہوں نے. اگر ایئر بلو, فلائی جنا یا ایئر سیال نے اپنے اگلے 10 سال میں آپریشنز کو بڑھانا تھا تو ان کو پیچھے سے کوئی ایجوکیشن چاہیے تھی کہ کون سے روٹ سکسیسفل ہیں, کون سے روٹس انسکسیسفل ہیں, کس جگہ کتنا فلو آف پیسنجر ہے, کس پیسنجر کی کیا ڈیموگرافک ہے, وہ کتنے پیسے دے سکتا ہے, یہ نہیں دے سکتا.
جو رپورٹ ان کو ایک انٹرنیشنل کنسلٹنٹ سے 15 20 25 ملین ڈالر دے کے بننی تھی اور سال لگا کے، وہ انہوں نے 10 دن کے اندر پی آئی کا پورا ڈیٹا اٹھا کے اسی کو اب کرے نہ کرے وہ ایجوکیٹ تو ہو گئے نا، اس وقت کہہ دیا سانوں کوئی دلچسپی نہیں. اب باقی لوگ جو نان ایویٹرز ہیں وہ اب سارے سامنے آ گئے ہیں، اب یہ باٹم لائن ہو رہی ہے. اور میرا نہیں خیال یہ جو نان ایویٹرز ہیں جن کا اب دیکھیں ایک کنسٹرکشن کمپنی کا بھی نام ہے بھائی، آپ کہاں کنسٹرکشن کمپنی، کہاں ایوییشن، کہاں جہاز چلانے، یہ تو بڑا ہی ڈیفرنٹ ہے. میں کہوں گا یہ تو بڑا کھلا سا تضاد ہے. یہ کس طرح حیران کن بات ہے کہ انہوں نے نومینیٹ بھی کر دی کمپنیز کہ آپ ان کو ٹارگٹ کریں، حالانکہ اوپن بیڈنگ ہوتی جس کا دل چاہتا بڑی بڑی ایوییشن. اچھا مبشر صاحب، ہم تو سن رہے تھے قطر ایئر ویز آ رہی ہے، ایمریٹس، یہ آپ کے ہاتھ میں پڑا ہے. اگر آپ قطر ہیں تو آپ آئیں گے یہ پڑھ کے؟ بالکل نہیں آئیں گے. آپ ایمریٹس ہیں تو آپ آئیں گے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا. یہ ڈسکریج کرنے کے لیے ہے. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ یہ من پسند لوگوں کو دینا ہے.